शेर अफजल मरवत की रिहाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खान साहब के लिए बड़ी खुशखबरी कैसे है और जेल में उनके साथ कैसा सलूक किया गया। नवाज शरीफ साहब के लिए मुश्किलात शुरू हो चुकी, पीपल्स पार्टी उनके साथ क्या करने जा रही है। इमरान खान ने एक नई तारीख रकम कर दी और वो कैसे अदालत ने ताकतवरों को मुश्किल में डाल दिया, वो कौन सी अदालत है और उसने क्या कहा, आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे मैं हाथों भी इससे पहले एपिसोड किया था और उसमें कहा था कि शेर अफजल मरवत की ज़मानत हो चुकी है, लेकिन मुश्किल लग रहा है और ज़्यादा इम्कान ये है कि उनको रिहाई नहीं मिलेगी। जितने लोग गिरफ्तार हुए, जब उनको रिहाई मिली या तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इमरान खान को छोड़ा, सियासत को या छोड़ दिया या फिर इमरान खान के खिलाफ बोले। ये पहली रिहाई थी, ज़मानत थी, अदालत का फ़ैसला था। गिरफ्तारी के बाद के ज़मानत हुई, ऑर्डर दिए गए, जेल से फिर उस शख्स को रिहा किया गया। इससे कबल किसी भी बंदे के साथ ऐसे नहीं हुआ और ये पहला वाक़या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी शख्स को, किसी वकील को छोड़ना। अब जहाँ पे ये इमरान खान के लिए खुशखबरी है कि शेर अफजल मरवत को रिहाई मिल चुकी है। और शेर अफजल मरवत ने कहा क्या, पहले ये बयान कर देता हूँ फिर आगे बढ़ता हूँ। उन्होंने कहा मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया गया जेल में। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि उनकी माँ के ऊपर मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया गया और गिरफ्तारी भी उनकी वजह से हुई। मैंने सुन्नत, पता नहीं उनके अल्फाज थे कि ये भी उन्होंने इमरान खान की सुन्नत जो है वो पूरी करवानी थी, लिहाजा मैं कर गुजरा हूँ। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि शेर अफजल मरवत की रिहाई कैसे हुई। अदालत ठीक है, वो पहले भी फैसले देती थी फिर भी रिहाई नहीं होती थी। अब देख लें सनम जावेद, खतीजा शाह, शाह महमूद कुरैशी, इवन जो कितने लोग हैं, परवेज़ इलाही साहब की मिसाल हमारे सामने मौजूद है। तो इनकी रिहाई की एक वजह ये हुई कि एक तो ये वकील थे, दूसरा ये है कि लोग बड़ी तादाद में ज़मानत के फ़ैसले के बाद वकला जो थे वो यूनिटी के साथ पहुँचे। कहाँ पे? कोट लखपत जेल के बाहर। फिर मरवत कबीले के जो लोग थे, पठान थे, पख्तून थे, वो वहाँ से लाहौर पहुँचे। एक प्रेशर डेवलप किया गया, सारी चीज़ें हुई, जिसके नतीजे में शेर अफजल मरवत जो थे उनकी रिहाई हुई। अब ये कोई नहीं पूछ रहा पाकिस्तान के इस निज़ाम के अंदर कि भाई गिरफ्तार क्यों किया था, गिरफ्तार किया था तो रिहाई कैसे हुई, क्या ये फिर पकड़ लेंगे या टेम्परेचर चेक करना था या क्या चीज़ें थी। ताहम जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, साबित ये हुआ कि अगर बोला जाए, कोशिश की जाए तो हर एक काम हो सकता है जो कि लोगों को आम हालात में नामुमकिन लग रहा होता है। तो शेर अफजल मरवत की रिहाई भी एक अब अच्छा इकदाम हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चाहने वालों के लिए। नवाज शरीफ साहब के साथ मुश्किलात कैसी आ रही हैं और पीपल्स पार्टी और मुक़द्दर हल्की और इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ क्या करेगी। आप देखें कि साबिक जो थे क्या नाम है इनका, सरफराज बुगटी वज़ीर दाखिला निगरान हुकूमत में, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। इस्तीफ़ा देने के बाद जनाब वो बलूचिस्तान से हैं, वो सीधे सीधे प्यारे हो गए किसको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर प्यारे होंगे तो जरदारी साहब ने की बड़ी दिलचस्प तकरीर की है और उस तकरीर के नतीजे में और वज़ीर दाखिला का इस्तीफ़ा देना, सरफराज बुगटी का फिर चले जाना पीपल्स पार्टी में और उनका तल्लक बलूचिस्तान से होना, ये इस बात की गमाजी है। ये बड़ा बागौर नुक्ता समझने वाला है कि बलूचिस्तान में भी हुकूमत जो है वो पीपल्स पार्टी को मिलेगी। सिंध के अंदर पहले से जो है वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और दोबारा भी वहाँ मिलेगी। 2 सूबे इनके पास आ गए। पंजाब हो सकता है पहले की तरह नून लीग को मिल जाए, लेकिन इम्कानात ऐसे नहीं है जिस तरह के हालात हैं। KPK में तो स्ट्रॉन्ग है कौन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो इस सूरत हाल में अगर बलूचिस्तान और पीपल्स पार्टी को सिंध भी मिल जाएगा, मियाँ साहब को अगर वज़ीर आज़म बना भी दिया गया और पीपल्स पार्टी इसमें हामी भरेगी, क्योंकि ये एक मंसूबा है। वो क्या है कि इनको लूली लंगड़ी हुकूमत मिलेगी। कल कुछ अरसे के बाद मियाँ साहब को उतार दिया जा सकता है, पीपल्स पार्टी पर से इक़्तिदार आ सकती है, फिर कोई वज़ीर आज़म जो भी होगा वो 4 साल पूरे नहीं कर पाएगा। ऐसी सूरत हाल में मियाँ साहब के हवाले से क्या चीज़ें होंगी कि वो बिल्कुल पीछे चले जाएंगे। जैसे पहले ये तासर था कि मियाँ साहब एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिक्स करते हैं, जिसके नतीजे में मियाँ साहब को बड़ी पॉपुलैरिटी भी मिली। पहले जब उनकी हुकूमत आई और उसमें 2/3 अक्सरियत से वो सामने आए और पीक के ऊपर थे। अब वो जगह जो थी और उससे भी बढ़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ले लिया, लेकिन
میاں صاحب کو اب یہ سمجھ نہیں آ رہی, ان کی چیخیں نکل جائیں گی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا, اب کیا ہو رہا ہے. اب بھی وقت ہے کہ وہ سمجھ جائیں. میاں صاحب کے چہرے کے تاثرات بتاتے ہیں کہ وہ بڑی مشکل سے الفاظ کہتے ہیں, بولتے ہیں. پہلی تو بات ہے زیادہ تر جو ہے وہ خاموش رہتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں پیپلز پارٹی اور کچھ اور قوتیں جو ہیں وہ ایک پیج کے اوپر دکھائی دے رہی ہیں, اور میاں صاحب کا کچمبر نکال دیا جائے گا. تو پیپلز پارٹی کے ساتھ جانا بلوچستان کے اندر سے باب پارٹی کے لوگوں کا, اس سرفراز بگٹی کا, تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ میاں صاحب کو وہ حالات پیدا کر کے نہیں دیے جائیں گے جس کے وہ روادار ہیں, اور جس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. چونکہ مقتدر اور طاقتور حلقوں کو بھی پتہ ہے کہ میاں صاحب کی وہ پاپولیرٹی نہیں رہی, عوام ان کو پسند نہیں کرتی, تو لہٰذا انہوں نے ادھر بھی شفقت رکھی ہے پیپلز پارٹی کی طرف, میاں صاحب کو بھی تسلیاں دے رکھی ہیں, اور حقیقت میں عوام کسی اور کو چاہتے ہیں. ان کے اپنے اپنے طور کے اوپر یہ سارے ارادے ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں جی کہ اس سارے عمل کے دوران عمران خان نے ایک نئی تاریخ کیا رقم کر دی. ایک تو آپ نے دیکھا ہوگا ورچوئل جو آن لائن جلسہ تھا, جب انہوں نے پابندی لگائی تو اس جلسے کو مزید ہائپ ملی. 4 گھنٹے میں 1 ملین سے زائد لوگوں نے اس جلسے کو دیکھ لیا. جزوی طور کے اوپر آپ نے انٹرنیٹ کو بند کیا, لیکن اس کے باوجود عوام دیکھتے رہے, عوام سنتے رہے, بے شمار چیزیں شیئر ہوئیں, اور ایسے کچھ جو سوری صاحب جیسے لوگ تھے, سابق ڈپٹی سپیکر, انہوں نے خطاب کیا. علی امین گنڈا پور بہت اچھی تقریر کی, علی محمد خان نے, اور جتنے لوگ تھے, نجم شراز سے آغاز کیا گیا. تو پاپولیرٹی ان کو سوشل میڈیا پہ بھی ملی, اور عمران خان نے جیل سے رہتے ہوئے بھی جو سلیبس کے اندر اس سے قبل چیزیں نہیں تھی, آؤٹ آف دی سلیبس جا کے چیزیں بنی. یعنی کہ جیل میں گیا, نشہ کرتا ہے جی, نہیں رہ سکے گا, جمود توڑ دیا انہوں نے. پھر جیل کے اندر لوگ اچھے کھانے مانگتے رہے, ٹی وی مانگتے رہے, اے سی مانگتے رہے, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں مانگتے رہے, لیکن عمران خان نے کیا مانگا؟ تسبیح, کتابیں, جائے نماز. ٹھیک ہے کھانے کا بھی انہوں نے کہا, لیکن وہ زہر کا خدشہ تھا. تو باقی سیاستدانوں کی جیل میں بھی ترجیحات اور تھیں, اور عمران خان کی جیل کے اندر بھی ترجیحات ان سے مختلف تھیں. کہیں ان کی دیوار بنا دی گئی, جج جو تھے وہ جیلوں میں جاتے رہے, عدالتیں جیلوں میں جاتی رہیں. میاں صاحب جب تھے تو ان کو کم از کم عدالت میں پیش کیا جاتا تھا, اور چیزیں ہوتی تھیں, اور جب وہ عدالت آتے تھے تو 20-25 لوگوں سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے تھے. آج عمران خان کو اس لیے عدالت میں نہیں لاتے کہ ہزاروں لوگ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. تو عمران خان نے ڈیل نہ کر کے وہاں پہ رک کے اپنی چیزوں اور ارادوں کے اوپر سٹینڈ لے کے ثابت کیا ہے, اور نئی تاریخ رقم کیا ہے کہ اگر کوئی لیڈر عوام کی حمایت جس کو حاصل ہو وہ ڈٹ جائے تو عوام اس کا ساتھ دیتے ہیں. یہ عوام پاکستان کے اتنے بھی بے حس نہیں ہیں, جو کچھ ان کے ساتھ ہوا اس کے باوجود اچھے لیڈر کے ساتھ چلتے ہیں, جو ان کی بہتری کے لیے کام کرے اس کے ساتھ چلتے ہیں. آج دیکھیں نا, اسٹیبلشمنٹ تو عمران خان کے خلاف ہے, نو ڈاؤٹ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو حکومت میں لائی تھی, لیکن آج عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی مرضی, خواہشوں اور مخالفت کے باوجود مضبوط ہیں, جس کی وجہ سے ان کو ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور عمران خان نے ایک نیا وے دیا, ایک نیا ٹرینڈ لے کے آئے. اب آگے دیکھیے کہ عدالتوں نے طاقتوروں کو مشکل میں ڈال دیا, یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو خاص کر. ہوا کیا کہ پشاور ہائی کورٹ نے طاقتوروں کو مشکل میں ایسے ڈالا ہے کہ انہوں نے کہا کہ 9 مئی تو گزر گیا بھائی. وجوہات یہ ہیں کہ 3 روز 3 یہ جو ایم پی او کے تحت آرڈر جاری کیے جاتے ہیں روزانہ کی بنیاد کے اوپر, 24 اضلاع کے ڈی سیز اس کوشش میں رہے کہ ایک پارٹی کے لوگوں کو گرفتار کریں. کیا ایسے حالات میں شفاف الیکشن ہوں گے؟ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ محمد ابراہیم خان نے ایسے کہا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ 24 اضلاع کے اندر 3 ایم پی او کے تحت جو آرڈر جاری کر کے ایک پاکستان تحریک انصاف جو جماعت ہے ان کے لوگوں کو گرفتار کرتے ہو, اور اسی میں لگے ہوئے پچھلے کئی دنوں سے 24 اضلاع کے اندر. تو کیا ایسے حالات ہیں کہ انتخابات شفاف ہوں گے؟ تو ایسی صورتحال میں جو عدالتیں ہیں, جو ججز ہیں, بعض وہ بول بھی رہے ہیں, اور انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر جس طرح کا کام کیا جا رہا ہے یہ غلط ہے, اور اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور اب اس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں. وکیل تھوڑا بولنا شروع ہوئے ہیں, شیر افضل مروت باہر آئے ہیں. ان کے بقول یہ بھی ہے کہ میں جب بھی آئندہ پارٹی مجھے کہے گی جہاں کنونشن ہوگا میں وہاں جاؤں گا. تو دیکھتے ہیں آگے کیا چیزیں ہوتی ہیں. لیکن پی ٹی آئی والوں کے لیے آج کی بڑی خوشخبری کہ شیر افضل مروت کو رہائی مل گئی. اپنا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ سے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.